نحمده ونصلي على رسوله الكريم. يا وادي القاحة على ضرب الأنبياء واليجو سفيد لنجيب هيرنا ما بكرية نسكو بولتهر بمشاه يا نعجه پیچھے اس کے چربی کی ایک چکی ہوتی ہے جیسے دنبے کے پیچھے ہوتی ہے لیکن یہ دنبا تو نہیں ہے اس سے ملتی جلتی اس کی ایک شکل ہے. ام معبد الخزاعیہ رضی اللہ عنہ کی جو بکری تھی وہ بھی شاہ تھی اسی نسل کی تھی اور اللہ کی شان یہ ہے کہ یہ نسل یہاں پہ شبہ جزیرۃ العرب میں خیر القرون کے زمانے سے چلی آ رہی ہے اور سبحان اللہ کہ اس کا گوشت سب سے لذیذ ہوتا ہے. یہاں پہ جتنا گوشت ملتا ہے نجدی بربری اور سواکنی صومالی جو بھی ہیں لیکن یہ جو حری ہے یہ حجاز کی جو سفید رنگ کی ہوتی ہے ماشاءاللہ اسی کا گوشت جو ہے سب سے زیادہ لذیذ ہوتا ہے. تو اب یہ وادی القاحہ پہ وادی القاحہ کا یہ کھا رہی ہیں گھاس تو بس دل کرتا ہے کہ ان کا دودھ بھی مل جائے اور ان کا گوشت بھی مل جائے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ تھنوں میں دودھ بھرا ہوا ہے سبحان اللہ لیکن سب کسی اور کی ملکیت ہے. تو سبحان اللہ وادی القاحہ بہت لمبی وادی ہے اور پیچھے سے یہ چلتی ہوئی آتی بیر طلوب کے پاس سے نکلتی ہے اور وہاں سے پھر لحی جمل وہاں ہم جائیں گے ابھی انشاءاللہ جہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حجامہ ہوا تھا اور وہاں سے پھر اس پہ مزید اودیہ شامل ہوتی ہے. وادی العاند وہاں پہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مصلی ہے اور وادی المیاہ وادی الحذلی وہاں سے پھر وادی تعہن وادی الاجرد یہ ساری جو ہے نا اس میں شامل ہوتی. تو یہ ہے وادی القاحہ اور انشاءاللہ اب ہمارا رخ آگے طریق الحجرہ کی منازل کی طرف ہے بطن ذی کشر الجداجد اور وادی الاجرد یہاں پہ ہم لوگ جائیں گے.